إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. قال الله سبحانه وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة الصلاة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام: رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. محترم اور مكرم سامعين ذی وقار، اللہ سبحانہ وتعالی ہم سب کے خالق اور مالک ہیں. خالق و مالک نے ہم سب کو ایک خاص مقصد کے لیے پیدا فرمایا ہے، اور اس مقصد کے بارے میں اللہ سبحانہ وتعالی نے ہمیں واضح بھی فرما دیا ہے: وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، کہ اے جنوں اور انسانوں کی جماعت، تمہیں پیدا کرنے کا صرف ایک ہی مقصد ہے. مقصد حیات وہ کیا ہے؟ کہ اللہ سبحانہ وتعالی کی عبادت کی جائے. عبادت کے اندر سب سے پہلے اللہ سبحانہ وتعالی کی توحید اور جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رسالت اور نبوت آتی ہے. یہ شہادتین کے اقرار کے بعد، کلمہ پڑھ لینے کے بعد، ایک مسلمان کے اوپر جو سب سے بڑی ذمہ داری ہے اور جو سب سے بڑا فریضہ ہے، وہ ہے اقامت صلاح، نماز کو قائم کیا جائے. اللہ سبحانہ وتعالی نے قرآن پاک کے اندر اور جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے احادیث کے اندر جو نمازیوں کے اوصاف بتلائے ہیں، جو نمازیوں کی اقسام بتلائی ہیں، تین اقسام بنتی ہیں. سب سے پہلی قسم وہ ہے کہ جو اپنی نمازوں کی حفاظت کرنے والے ہیں، اپنی نمازوں پر ہمیشگی اختیار کرنے والے ہیں، انہی کے بارے میں اللہ سبحانہ وتعالی فرماتے ہیں: والذین ہم فی صلاتہم یحافظون، والذین ہم علی صلاتہم یحافظون، اولئک فی جنات مکرمون، کہ جو اپنی نمازوں کی حفاظت کرنے والے ہیں، اپنی نمازوں کو بروقت ادا کرنے والے ہیں، یہ تو جنت کے اندر جائیں گے، عزتوں کے ساتھ، پروٹوکول کے ساتھ جنتوں میں داخل کر دیے جائیں گے. اور دوسرے نمبر پہ وہ لوگ ہیں جو اپنی نمازوں کے اندر سستیاں کرنے والے ہیں، جو اپنی نمازوں کے اندر غفلت کرنے والے ہیں، ان کے بارے میں اللہ کا قرآن کہتا ہے: فویل للمصلین، کہ ویل ہے، ہلاکت ہے، بربادی اور تباہی ہے ایسے نمازیوں کے لیے جو اپنی نمازوں سے غفلت میں پڑے ہوئے ہیں. ایک پڑھ لی اور باقی کے بارے میں خیال نہیں ہے، یا چار پڑھ لی اور فجر کے بارے میں کوئی دھیان نہیں ہے، یہ غفلت ہے، یہ سستی ہے، یہ ایسی سستی ہے کہ اللہ کا قرآن اس سستی کو نفاق کی علامت قرار دیتا ہے. قرآن ہم پڑھیں تو اللہ سبحانہ وتعالی فرما رہے ہیں:
کہ منافقین کی علامت ہے کہ وہ نماز کے اندر سستی کرتے ہیں. ان المنافقین یخادعون اللہ وهو خادعهم واذا قاموا الى الصلاه قاموا كسالا, کہ منافقین اللہ کو دھوکہ دینا چاہتے ہیں اور حقیقت میں اللہ سبحانہ وتعالی نے ان کو دھوکہ دیا ہوا ہے. واذا قاموا الى الصلاه قاموا كسالا, اور جب نماز کی طرف کھڑے ہوتے ہیں تو انتہائی سستی کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں. ان کا دل نہیں چاہ رہا ہوتا, ان کی توجہ نہیں ہوتی, ایک تو لیٹ پڑتے ہیں اور دوسرا اللہ کا ذکر بھی بہت کم کرتے ہیں. جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ منافق جو ہے وہ بیٹھا رہتا ہے, یجلسو یرقب الشمس, سورج کے ڈوبنے کا انتظار کرتا رہتا ہے, اور جب سورج بالکل ڈوبنے لگتا ہے تو جلدی سے فٹافٹ کھڑا ہو کے بے دہانی سے, بے توجہی کے ساتھ, سستی کے ساتھ جلد جلد جو ہے وہ سجدے کر کے نماز پڑھتا ہے. آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا تلک صلاۃ المنافق, یہ تو منافق کی نماز ہوتی ہے. اللہ سبحانہ وتعالی اس دوسری قسم سے مجھے اور آپ کو بچنے کی توفیق عطا فرمائے. اور جو تیسری قسم ہے نمازیوں کی, وہ بڑی ہی خوفناک قسم ہے کہ جو نماز اپنی مرضی کے ساتھ پڑھتے ہیں اور نماز اکثر چھوڑ دیا کرتے ہیں. قرآن پاک کا مطالعہ کیجئے, قرآن پاک کو پڑھیے. علماء کرام موجود ہیں, ان سے پوچھئے کہ پورے قرآن کے اندر اللہ سبحانہ وتعالی نے بے نماز سے خطاب ہی نہیں کیا. پورے قرآن پاک کے اندر اللہ سبحانہ وتعالی بے نماز کے ساتھ خطاب نہیں کرنا چاہ رہے. صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی حدیث میں آتا ہے جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جو نماز نہیں پڑھتا ہے, نماز کی طرف توجہ نہیں کرتا ہے, آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا ان بین الرجل وبین الشرك والکفر ترک الصلاۃ, کہ ایک انسان جو مسلمان ہے, جو مومن ہے, اس کے درمیان اور کافر اور مشرق کے درمیان فرق کرنے والی جو بنیادی چیز ہے وہ نماز ہے. اگر وہ نماز ہی نہیں پڑھتا, اگر وہ نماز کی طرف دھیان ہی نہیں دیتا, تو آپ علیہ الصلاۃ والسلام کی اس حدیث کے مطابق وہ دائرہ اسلام سے اپنے آپ کو خود نکال لیتا ہے. امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ تعالی اور اسی طرح دیگر بڑے بڑے محدثین, جو بے نماز تھا اس کا جنازہ نہیں پڑھایا کرتے تھے. ان کا فتویٰ موجود ہے اس کے اوپر کہ جو بے نمازی ہے, نماز نہیں پڑھتا ہے, اس کا نہ جنازہ ہوگا, نہ اس کو غسل دیا جائے گا, نہ اس کو کفن دیا جائے گا, بلکہ اس کو مسلمانوں کے قبرستان کے اندر دفنایا بھی نہیں جائے گا, ایک گھڑا کھود کے ایسے ہی کسی جانور کی طرح اس کو پھینک دیا جائے گا. یہ اتنی سختی اور یہ اس قدر شدت والا موقف اس لیے اپنایا ہے تاکہ دیگر جو بے نمازی ہیں ان کو تنبیہ ہو جائے. دیگر جو نماز چھوڑنے والے ہیں, جب وہ یہ سوچیں گے کہ ہمارا جنازہ بھی نہیں پڑھایا جائے گا, ہمیں غسل اور کفن بھی نہیں دیا جائے گا, اور ہمیں مسلمانوں کے قبرستان میں دفنایا بھی نہیں جائے گا, تو اس سے بہتر ہے پھر آج نماز پڑھنا شروع کر دیتے ہیں. اور اللہ سبحانہ وتعالی نے بے نمازیوں کے متعلق نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی زبان سے یہ ارشاد بھی ہم تک پہنچایا ہے کہ سب سے پہلے رب تعالی جس چیز کے بارے میں قیامت والے دن حساب کرنے والے ہیں, وہ میرے اور آپ سے ہماری نماز کا حساب ہوگا. اول ما يحاسب به العبد يوم القيامة الصلاة, یہ نمازی ہے یا بے نماز ہے, اگر نمازی ہوگا تو اس کا اگلا حساب اور کتاب بھی آسان ہو جائے گا. اذا صلحت, جب یہ اس کا حساب ٹھیک ہو جائے گا, فقد افلح وانجح, یہ فلاح پا جائے گا اور کامیاب ہو جائے گا. وإذا فسدت, اور اگر اسی کے اندر اس کا بگاڑ آ گیا, بے نمازی ہو گیا, نمازوں میں سستی اور کوتاہی اس کی نکل آئی حساب کتاب کے اندر, پہلے ہی حساب کے اندر, تو نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا فقد خاب وخسر, یہ ناکام اور نامراد ہو جائے گا. اس لیے میرے بھائیو, اپنی نمازوں کی فکر کیجئے, اپنی نمازوں کی پابندی کیجئے. قرآن پاک میں اللہ سبحانہ وتعالی نے جنتیوں اور جہنمیوں کا وہ مکالمہ بڑا مختصر بیان فرمایا ہے کہ جنتی جنت میں چلے جانے کے بعد جہنمیوں سے اپنے دوستوں اور رشتہ داروں سے اور یاروں سے پوچھیں گے فی جنات یتساءلون عن المجرمین, وہ جنتوں میں سوال کریں گے مجرموں سے ما سلککم فی سقر, کہ تمہیں یہ بھڑکتی ہوئی آگ میں اور جلا دینے والی آگ میں, جھلسا دینے والی آگ میں کس چیز نے داخل کیا ہے؟ وہ آگے سے کیا کہیں گے؟
قالوا لم نكن من المصلين، ان کا پہلا جواب یہی ہوگا کہ ہم نماز نہیں پڑھا کرتے تھے، ہم نماز کے اندر سستی اور نماز کے اندر ڈھیل کے اندر پڑے ہوئے تھے۔ تو اللہ سبحانہ وتعالی سے دعا ہے کہ خالق و مالک مجھے اور آپ کو پکا اور سچا مسلمان بنائے۔ حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کی جو دعا ہے، یہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام بھی اس کو پڑھا کرتے تھے، رب جعلنی مقیم الصلاۃ، اے میرے رب مجھے نماز کو قائم کرنے والا بنا، رب جعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی، میری اولادوں کو بھی نماز کو قائم کرنے والا بنا، ربنا وتقبل دعا، اے ہمارے رب ہماری دعا کو قبول و منظور فرما، ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب، اے میرے پروردگار مجھے بھی معاف فرما، میرے والدین کو بھی معاف فرما جس دن حساب کتاب ہوگا۔ سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک۔